अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन। और आज अदब नामे में हमारा मौजू एक ऐसा रवैया है, एक ऐसा अमल है जो बहुत मनफी है। और इस मनफी अमल और रवैये के असरात बहुत बुरे मुरतब होते हैं पूरे माशरे पर। जी हाँ, ये जो मौजू है बड़ा तकलीफ़ दह मौजू है। ये है ख़ुदकुशी, सुसाइड। और इसका सबब ये है कि चंद रोज़ कबल ही गुजरात का एक नौजवान शायर उसामा जमशेद ने जो है वो सुसाइड किया। और उसके बाद पूरे सोशल मीडिया पे बहुत सारी आवाज़ें और बहुत सारी बातें शुरू हो गई। कुछ लोग इससे फैंटिसाइज़ करने लगे, कुछ लोग इसे आइडियलाइज़ करने की तरफ ले गए, कुछ लोगों ने उसके बारे में कहानियाँ बनाई। तो ये सब चीज़ें तो आप देख चुके, पढ़ चुके। मैं तो ये बात करने जा रहा हूँ कि क्या ये एक बहुत इतना बड़ा मनफी अमल जो है उसको एक बाशऊर तबका, एक पढ़ा लिखा तबका, एक सोचने वाला तबका जो है वो किस तरह अपना सकता है। ये बहुत कम हिम्मती वाला मामला लगता है, ख़ास तौर पर नौजवान के हवाले से। अगर नौजवान कोई इस तरफ जाता है और इस तरह के किसी अमल की तरफ जाता है तो ये एक बहुत ही तकलीफ़ दह बात है। क्योंकि एक रॉ में जब आप निकलते हैं तो अब तो आपकी अपनी फैमिली है, ज़ाहिर है उसको जो तकलीफ़ पहुंचाते हैं आप, क्योंकि आप तो गुज़र गए काम करके, लेकिन पीछे बहुत कुछ छूट जाता है। आपके रिश्ते, आपके करीबी अहबाब, आपके दोस्त। तो वो एक बड़ा सेंटिमेंटल सा मामला रहता है बहुत अरसे तक, शायद पूरी ज़िंदगी उन रिश्तों के लिए। तो ये बहरहाल नहीं होना चाहिए। देखें, जिन लोगों को मिसाल बनाया जाता है, शकीब जलाली हों या सारा शगुफ्ता हों या सरवत हुसैन हो या आनिस मोइन हो या और कुछ इस तरह के लोग हों, लेकिन ये वो लोग थे बहरहाल आनिस मोइन के अलावा जिन्होंने बहरहाल अपने काम जो है, अपनी पूरी ज़िंदगी जो है अदब में सर्फ की, अपना असलूब बनाया, अपना काम किया। और फिर उनकी जो जहनी उलझनें या रूहानी जो तकलीफ़ें थीं उन्होंने शायद उस तरफ माइल किया। लेकिन हर फ़र्द का मसला जो है वो ये नहीं हो सकता। बहुत सोच समझ के जो है इस तरफ जाना चाहिए। अव्वल तो जाना ही नहीं चाहिए। मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी बात है, बेरोज़गारी हो या और चीज़ें हों। वो सब चीज़ें जो हैं इंसान अपने हौसले से, हिम्मत से उसे तब्दील करता है। और ज़िंदगी पर अच्छे बुरे हालात और वाक़यात सबके साथ होते हैं। ज़हनी तकलीफ़ हो या रूहानी तकलीफ़ हो या दोस्त तकलीफ़ पहुँचाएँ या आप के मोहब्बतों के मामलात हों, आपके अंदर की टूट फूट हो, ये सब चीज़ें होने के बावजूद मेरा नहीं ख़्याल कि आप जो है वो कोई भी फ़र्द जो है आपको सुसाइड जैसे बहुत मनफी अमल की तरफ राग़िब करेगा। मैंने एक स्ट्रीट थिएटर प्ले लिखा था और उसमें एक किरदार जो है वो इसी तरह का है, जो बेरोज़गार नौजवान है और बहुत तकलीफ़ों में है, घर का बड़ा भी है। और वो जो है वो एक पेट्रोल की बोतल लेके अपने आप को जलाने के लिए एक ऐसे ऑफ़िस के सामने खड़ा हो जाता है जहाँ से उसको बेरोज़गार कर दिया गया है। और वो ललकारता रहता है और फिर एक मजमा लग जाता है। उसमें उसका छोटा भाई भी आता है, उसकी वो मंगेतर भी आती है जिसकी घर वालों ने उससे मंगनी तोड़ दी इसकी बेरोज़गारी के सबब से। तो वो सारी कशमकश के दौरान वो फैंटिसाइज़ जो करता है अपने एक चचा को जिन्होंने सुसाइड किया, और उसका ये ख़्याल होता है कि ये सुसाइड करने का मतलब ये है कि तमाम तकलीफ़ों से मैं दूर हो गया। तो वो फिर उसमें एक करैक्टर जो है, एक रूह की शक्ल में उसका चचा जो है वो उसके पास आता है और उसे बताता है कि जो है मैं कितनी तकलीफ़ों में हूँ और सुसाइड करने के बाद मसाइल हल नहीं हुए। ज़ाती तौर पर मैं बहुत तकलीफ़ और उलझन और परेशानी में हूँ। तो ये वो एक बात थी जिसमें उस मेन किरदार जो नौजवान था उसको फिर ये एहसास होता है कि अच्छा, तो सुसाइड भी कोई ऐसा अमल नहीं है जिससे कि सारे मसाइल हल हो जाएं। तो यही मैं कहना चाहता हूँ कि मसाइल तो हल नहीं होते, आप एक और तरह के अज़ाब में चले जाते हैं, ज़ाहिर है।
اور جو پیچھے رہ جاتے ہیں آپ کے وہ اپنی جگہ تکلیف میں ہوتے ہیں. تو اب ہونا کیا چاہیے بنیادی طور پر جو چیزیں ہیں اس طرح کی، اس میں کچھ این جی اوز کو آگے بڑھنا چاہیے. اگر این جی اوز کوئی شعر و ادب کے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتی تو شعر و ادب کے لوگوں کو اپنے طور پر این جی اوز بنانی چاہیے، جس میں جو بے روزگار نوجوان ہیں یا ذہنی امراض کی طرف جو نوجوان چلے گئے ہیں ان کی مدد کی جا سکے، ان کے ساتھ تعاون کیا جا سکے. سرکاری ادارے، ثقافتی ادارے، میرا نہیں خیال کہ وہ کچھ بہت بڑا عملی قدم اٹھانا چاہیے. جتنے بھی ثقافتی ادارے ہیں، حکومتی ادارے ہیں جو ادب سے متعلق ہیں، ثقافت سے متعلق ہیں، جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں جن کے پاس ڈگریاں ہیں، باصلاحیت وہ نوجوان ہیں، انہیں کوئی نہ کوئی موقع فراہم کیا جانا چاہیے. حکومت وقت کو بھی کچھ ایسا کرنا چاہیے جس میں جیسے قرضوں کی اسکیم ہے، تو آپ 5 لاکھ 10 لاکھ قرضے دیتے ہیں نوجوانوں کو جو پڑھے لکھے ہیں کاروبار کے لیے، تو آپ پڑھے لکھے نوجوان ادیبوں اور شعراء کو بھی یہ قرضے فراہم کریں. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ نوکری ہی آپ کے معاش کے تمام مسائل کا حل ہو. بہت سے کاروبار بھی آپ کر سکتے ہیں اگر آپ پڑھے لکھے ہیں اور آپ نوجوان ہیں. تو اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، دنیا بہت قریب آ چکی ہے، بہت سے نوجوانوں نے بہت سے کاروبار کر کے بہت زیادہ کامیابیاں حاصل کی ہیں. تو آپ بھی کریں کام، کچھ نہیں تو پبلشنگ ادارہ ایک بنا لیں، ایک تقسیم کار ادارہ بنا لیں، تو بہت سارا کام ہو سکتا ہے. صرف توجہ دینے کی ضرورت ہے، جس کی بنیاد پر آپ بہت سا کام کر سکتے ہیں. صرف نوکری اور نوکر پیشہ ہونا یہ مسائل کا حل نہیں ہے. کوشش کریں کہ کچھ نئے راستے بھی تلاش کریں، اور کوشش کریں کہ اپنی صحبت کو اچھا رکھیں. اچھی صحبت ہوگی تو آپ کو اچھے خیالات والے لوگ ملیں گے جو آپ کو زندگی کی طرف رکھیں گے. اور لٹریچر پڑھنے والا آدمی تو ویسے بھی اتنے زیادہ کرداروں کو پڑھ لیتا ہے اور اتنا زیادہ زندگی کو سمجھ لیتا ہے کہ اس کے لیے تو میرا نہیں خیال کہ کوئی چھوٹے موٹے مسائل یا بہت بڑے مسائل بھی جو ہیں اس کے لیے ایک عام آدمی سے بڑھ کر ہو جائیں، چونکہ وہ کرداروں کی نفسیات کو بھی سمجھ رہا ہوتا ہے، شاعری سمجھ رہا ہوتا ہے. شاعری میں سارے دکھ سکھ ہوتے ہیں، سارے موسم ہوتے ہیں. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ لٹریچر پڑھنے والا اور خود کریٹ کرنے والا لٹریچر کو وہ اتنا کم ہمت اور کم نظر کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ایسی کسی سمت میں جائے. تو ہمیں سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے اور اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے کہ اگر کوئی ایسے عالم میں ہے تو ایک تو یہ ہے کہ دوست احباب اس کی ہیلپ کریں، اس کا خاندان اس کی ہیلپ کرے، ساتھ ساتھ جو ہے وہ اور بھی ایسے حکومتی ہوں ذرائع یا ثقافتی اداروں کے ذرائع ہوں یا پھر این جی اوز ہوں. اور پھر میں نے کہا کہ اگر کچھ نہیں ہے تو پھر اپنے پیروں پر خود کھڑا ہونا چاہیے. شعراء اور ادیبوں کو سارے جو پیشے ہیں ان کے اور سارے جو ادارے ہوتے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی تنظیم سازی ہوتی ہے، کوئی یونین ہوتی ہے، کوئی اور چیزیں ہوتی ہیں. تو شعراء میں یہ کیوں نہیں ہے؟ رائٹر گلڈز وغیرہ کا دور پرانا ہو گیا. آپ ایک نئے انداز میں سوچیں اور کچھ ایسا کریں کہ جہاں اگر آپ کی آواز اجتماعی آواز بن سکے تو اجتماعی آواز بھی بنائیں، اور اگر آپ کے جو مسائل ہیں مشترکہ طور پر، انفرادی طور پر، تو وہ بھی حل ہو سکیں. یہی میرا خیال ہے، اور اس میں مزید جو ہے جو احباب ہے رائے دے سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے، اپنے احباب کا خیال رکھیے. جاتے جاتے محشر بدیونی بہت خوبصورت شاعر تھے اور رسالہ آہنگ سے وابستہ رہے، ریڈیو سے وابستہ رہے، اور کئی شعری مجموعے آئے، بچوں کی نظمیں بھی انہوں نے کہیں. بڑے اجلے آدمی تھے، بہت خوبصورت شعر کہتے تھے. تو ان کا ایک خوبصورت سا شعر، 2 شعر میں آپ کو سناتا ہوں کہ کچھ ایسے بھی ہیں تہی دست و بے نوا جن سے، کچھ ایسے بھی ہیں تہی دست و بے نوا جن سے ملائیں ہاتھ تو خوشبو نہ ہاتھ کی جائے، ملائیں ہاتھ تو خوشبو نہ ہاتھ کی جائے. اور ایک بڑا مشہور شعر تو ہے ان کا، ظاہر ہے سب آپ نے سنا ہوا ہے کہ اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ، اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ، جس دیے میں جان ہوگی وہ دیا رہ جائے گا.
خالد معین کو اجازت دیجیے۔ شیر و ادب پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔